अस्सलामुअलैकुम। बड़ी बात के साथ मैं हूं आदिल शाहजेब। पाकिस्तान के लिए रवां हफ्ता फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट से निकलने या ना निकलने के हवाले से इंतहाई अहम है। इस हफ्ते पाकिस्तान को अपना केस तैयार करना है जिसके तहत पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाला जाएगा या नहीं। जून 2018 में FATF ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में शामिल करते हुए दहशतगर्दी और दहशतगर्दों की माली जो मुआवनत है उसे रोकने के लिए अमली इकदाम करने को कहा। रवां बरस फरवरी में FATF ने तस्लीम किया कि पाकिस्तान ने टास्क फोर्स के 27 में से 14 मुतालबात पर अमल किया। अब 14 से 21 सितंबर तक FATF मीटिंग में जायजा लिया जाएगा कि बाकी 13 मामलात पर पाकिस्तान ने कितनी पेशरफ्त की। पाकिस्तान को 30 सितंबर को FATF को रिपोर्ट पेश करनी है, जिसके बाद अक्टूबर में पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला होगा। इस वक्त हुकूमत के लिए मुख्तलिफ कवानीन में तरामीम एक चैलेंज बनी हुई थी। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग की अगर बात की जाए और दहशतगर्दी की माली मुआवनत से मुतालिक कवानीन में तरमीम के लिए हुकूमत ने 8 बिल तैयार किए थे और अपोजिशन की मदद से 6 को मंजूर भी करवाया था, लेकिन 2 बिलों की वजह से हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक महाज खड़ा हो गया था। आज भी इस तनाज़े की भरपूर गूंज पार्लिमान के मुश्तरका इजलास में सुनाई दी जब अपोजिशन की जानिब से सेनेट से मुस्तरद किए जाने वाले बिलों को मुश्तरका इजलास से जो है वो हुकूमत की जानिब से आज मंजूर करवाया गया। आज मंजूर किए जाने वाले बिलों में एंटी मनी लॉन्ड्रिंग तरमीमी बिल और वक्फ इमलाक बिल जो है वो 2020 समेत 5 बिल शामिल थे, जिनके हक में 200 और मुखालफत में 190 वोट पड़े। इन बिलों की मंजूरी के दौरान पहले तो अपोजिशन की जानिब से शदीद एहतजाज का सिलसिला जारी रहा। अपोजिशन की तरामीम को यकसर मुस्तरद कर दिया गया, जबकि स्पीकर कौमी असम्बली पर FATF की गुलामी करते हुए पार्लिमान की बेतौकीरी के इल्जाम लगते रहे। आपने मुझे बोलने का मौका नहीं दिया, आपने रूल्स रेगुलेशन को बुलडोज किया। आप FATF की गुलामी में इस पार्लियामेंट के तौहीन कर रहे हैं। आपने अमेंडमेंट मूव करना है, तकरीर करना है, मुझे बताएं। आपको अगर तकरीर का शौक है, तकरीर ना करें, अमेंडमेंट मूव करें प्लीज। मुझे तकरीर का शौक नहीं है, मैं अपने राइट को इस्तेमाल कर रहा हूं। तुम्हें अपनी गुलामी का शौक है। इस एहतजाज के बावजूद हुकूमत टस से मस ना हुई तो अपोजिशन वॉक आउट पर मजबूर हुई और फिर अपोजिशन की गैर मौजूदगी में हुकूमत ने मरलवार बिल्स पेश करने और कानून साजी का अमल मुकम्मल कर लिया, जिसके बाद वज़ीर आज़म ने मुश्तरका इजलास से खिताब करते हुए अपोजिशन और उनके रहनुमाओं के मकासद को पाकिस्तान के मकासद से मुतज़ाद करार दिया। जो इन्होंने जिस तरह की नेगोशिएशन की, मेरी एक कन्विक्शन है कि इनके लीडर्स का इंटरेस्ट और पाकिस्तान का इंटरेस्ट अपोज्ड है। जो पाकिस्तान की बेहतरी है उसके ऊपर इनका कोई फिक्र नहीं। इनको अपने ज़ाती इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए इन्होंने हर किस्म की हमें ब्लैकमेल करने की कोशिश की। यानी इन्होंने समझा कि जी इतना खौफजदा होंगे कि कहीं ब्लैक लिस्ट ना हो जाए। इन्होंने 38 शिकें थी जो हैं नैब के कानून में, उसमें से 34 में इन्होंने अमेंडमेंट्स का हमारे सामने रख दिए। यानी 34 नैब के एक्ट में अमेंडमेंट्स का मतलब कि नैब को दफन कर दो। सो इन्होंने इस्तेमाल किया FATF को अपने जो करप्शन के केसेस थे वो बचाने के लिए, और कोई फिक्र नहीं कि अगर मुल्क ब्लैक लिस्ट में चला जाता तो क्या होता है। और इन्होंने लास्ट मिनट तक कोशिश की, फिर जब इन्होंने देखा हम ब्लैकमेल नहीं हो रहा, फिर भी एंड में जाके फंस गए मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर। हम हर तरह की आपसे कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार हैं। जो आप चाहते हैं मुल्क के लिए, जमहूरियत के लिए, हमारे से क्या है, हम कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम करप्शन के ऊपर कॉम्प्रोमाइज करने के लिए नहीं। अगर इन बिलों की बात की जाए तो वक्फ इमलाक बोर्ड के 2020 के मुताबिक विफाक के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों में मसाजिद, मदारिस, इमाम बारगाहें और दीगर जो फलाही कामों के लिए ज़मीन वक्फ करने से पहले उन्हें रजिस्टर्ड करानी होगी ज़मीन। हुकूमत को वक्फ इमलाक पर कायम तामीरात की मनी ट्रेल मालूम करने और ऑडिट का इख्तियार होगा। वक्फी ज़मीनों पर कायम मकाम जो कायम तमाम मसाजिद हैं, इमाम बारगाहें हैं, मदारिस हैं, उनके विफाक के कंट्रोल में जो है वो आ जाएंगी। वक्फ इमलाक पर कायम इमारत के मुंतज़िम मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस पाए गए तो हुकूमत इंतज़ाम संभाल सकेगी। कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को 2.5 करोड़ रुपए जुर्माना और 5 साल तक की सज़ा हो सकेगी। इसी तरह एंटी मनी लॉन्ड्रिंग तरमीमी बिल मंजूर करवा लिया गया, जिस पर अपोजिशन ने शदीद एहतजाज किया। अपोजिशन को इस बिल के तहत मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम के हवाले से नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी की तश्कील
तफसील पर एतराज़ है, क्योंकि इस मुजव्वज़ा कमेटी में मुख्तलिफ इदारों की तरह कौमी एहतसाब ब्यूरो या नैब चेयरमैन को भी शामिल किया जाना था। अपोजिशन के चेयरमैन नैब की कमेटी में शमूलियत को गैर ज़रूरी और गैर मुतल्लिका करार देते हुए सेनेट में इस बिल की मुखालफत की थी। मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम में किसी शख्स को यह बताया गया पहले के 60 रोज़ तक हिरासत में रखने की इजाज़त होगी, तफ्तीश मुकम्मल करने के लिए जिसमें मजीद 60 रोज़ की तोसी कर दी जाएगी। अपोजिशन को वारंट या अदालती इजाज़त के बगैर सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम पर गिरफ्तारी के इख्तियार पर एतराज़ है। अपोजिशन का यह कहना था कि मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम में बगैर वारंट गिरफ्तारी FATF का तकाजा नहीं है, जबकि हुकूमती मौक़िफ़ यह है कि इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग दूसरे तरमीमी बिल में शामिल तमाम शिकें FATF का तकाजा हैं। हुकूमत और अपोजिशन की हालिया माजराई और रवैये को देखते हुए मुस्तकबिल का सियासी मंजरनामा हंगामी और सनसनी की कहानी सुना रहा है। ये हालात किस तरफ जाएंगे और क्या आज की कार्रवाई पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट से निकलवाने में कामयाब होगी? तफसीली बात करेंगे। वज़ीर मुमलिकत बराए पार्लिमानी उमूर अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून के नायब सदर इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर भी हमें ज्वाइन करेंगे। अली मोहम्मद खान साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। पहले तो एक बड़ा एतराज़ आज जो रज़ा रब्बानी साहब ने उठाया, चूंकि आप पार्लिमानी उमूर के वजीर भी हैं, आज उन्होंने ये कहा कि बाबर अवान साहब ये बिल्स वगैरह इसलिए पेश नहीं कर सकते क्योंकि वो एडवाइज़र हैं और एडवाइज़र जो है वो बिल पेश नहीं कर सकता, ये फुल मिनिस्टर फेडरल मिनिस्टर कर सकता है। अब ये बताइएगा कि क्या अब ज़रूरी नहीं है कि या तो आपको फुल मिनिस्टर इसका बना दिया जाए, क्योंकि आप तो भी वज़ीर हैं, स्टेट मिनिस्टर हैं, साथ में बाबर अवान साहब जो हैं वो भी हैं, तो क्या ये अपोजिशन का एक बड़ा एतराज़ जो अक्सर ये होता है कि जी गैर मुंतखब लोग जो हैं, वैसे तो बाबर अवान साहब सेनेटर भी हैं लेकिन बहुत से मामलात में वो ये कहते हैं कि एडवाइज़र आ गए हैं और जो इलेक्टेड लोगों के काम है वो ये कर रहे हैं। तो पहला तो ये जो एतराज़ है इस पर आपका जवाब लेना चाहेंगे कि आप चूंकि इलेक्टेड हैं, 2 दफ़ा आप इलेक्ट हो चुके हैं, तो क्या आपको अगर ये सारी चीज़ें आपके हवाले कर दी जाएं तो आप उस तरह से नहीं कर सकते जिस तरह बाबर अवान साहब कर सकते हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तान के लिए एक इत्मीनान का दिन है। खुशी का दिन तो तब होगा जब हम ये ग्रे वाइल्ड लिस्टों के चक्कर से निकलेंगे और इतने हम मजबूत होंगे कि अल्लाह ताला के करम से किसी इस तरह की लेजिस्लेशन की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन इस वक्त हमारी ज़रूरत थी ये ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए FATF के लॉज पास करना। मैं समझता हूँ कि अपोजिशन ने आज एक अच्छा मौका गवाया कि एक नेशनल कॉज में हुकूमत बद का साथ बटाते हुकूमत के लिए नहीं, रियासत के लिए, हुकूमत पाकिस्तान के लिए नहीं, रियासत पाकिस्तान के लिए उन्हें मौका गवाया। मैं समझता हूँ कि जो समझदार लोग हैं उनके नज़र में शायद उन्होंने अपना जो है वज़न कम किया है इस तरह से करके, क्योंकि आप अपने इससे कोई ज़ाती मफाद इमरान खान साहब का या हमारी हुकूमत का वाबस्ता नहीं था, नेशनल कॉज था। तो आज एक इत्मीनान का दिन था कि आज चलो एक बड़ा संग मील जो है वो अबूर हुआ। उसमें कुछ PMDC वगैरह के भी लॉस पास हुए हैं जो एक और भी एक संग मील अबूर हुए। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, मैं आदिल भाई ऑनेस्टली स्पीकिंग, चूँकि ये मेरी मिनिस्ट्री से मुतालिक एक चीज़ है और जिसमें कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट वाली बात आ जाती है, तो ऐसी कोई बात मैं करना नहीं चाहता जिसका कोई फायदा या नुकसान मुझे पहुंचने का एहतमाल। अच्छा अली भाई, अब ठीक है, पाकिस्तान का इस्तेकाक है वो जिसको ठीक है। अच्छा ये अब चूंकि इन बिल्स पर आ जाते हैं, देखिए 2 बड़े एतराज़ हैं। एक तो ये जो नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी की तश्कील है उस पर उनको एतराज़ है, चेयरमैन नैब को सुना है उनमें शामिल किया जाएगा और चेयरमैन नैब पर जो भी है रिस्पेक्टेबल वो जज भी रह चुके हैं, लेकिन उन पर एतराज़ात बहुत ज़्यादा हैं, अपोजिशन के भी हैं और बाकी कुछ मामलात भी ऐसे हैं। एक एतराज़ उनका ये है। दूसरा ये है कि मनी लॉन्ड्रिंग में एक शख्स को आप बगैर वारंट के 60 दिन अगर रखते हैं तो ये FATF तो कभी नहीं चाहेगी, बगैर वारंट के तो आप ऐसा नहीं। ये 2 बड़े एतराज़ात हैं, क्या जवाब देंगे आप अपोजिशन के? आदिल शाज़ीर साहब, देखें, पहले का तो मैं ये कहूँगा कि आपके पास एक एपेक्स बॉडी है केसेस को हल करने की, उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहते हैं। हाँ। तो अगर अब अदालत से मुतालिक कोई भी बड़ा फोरम बने, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, और उसमें ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उसमें शामिल किए जाएं या उसमें उसका हिस्सा हो, तो उस पर कौन एतराज कर सकेगा? अगर आपने जुडिशरी से मुतालिक कोई सुपीरियर कोई पैनल बनाना है तो उसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान का होना या चीफ जस्टिस ऑफ द हाई कोर्ट्स का होना एक नॉर्मल सी बात है।
اسی طرح کرپشن اور جو منی لانڈرنگ جی اور اس طرح کے اور بھی جو وائٹ کالر کرائمز وغیرہ سے متعلق جو ایشوز ہیں اس پہ سب سے ایپیکس باڈی ملک کی، حالانکہ کچھ فیڈرل ایجنسیز بھی ہیں جس میں FIA وغیرہ ہیں، لیکن سب سے پریمیئر جو ریاستی ایک ادارہ ہے جو حکومت کے تابع بھی نہیں ہے، ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے، اور وہ ہے آپ کا نیب۔ اب نیب جب تک ہے تب تک اس کو آپ نے برداشت کرنا ہے، یا اس سے بہتر کوئی سب مل کے ادارہ بنا دیں۔ اس میں علی بھائی یہاں پہ آپ کو اس لیے انٹروین کرتا ہوں، دیکھیں ان کا بڑا اعتراض جی چیئرمین نیب کا ہونا، اگر چیئرمین نیب، اگر ہم ابھی جو چیئرمین نیب ہیں ان کو اگر سائڈ پہ کریں، چیئرمین نیب کا ہونا تو ان کا اعتراض نہیں ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اب موجودہ جو چیئرمین نیب ہیں وہ ان کے بارے میں بائسڈ ہیں، اپنے کیسز کا وہ کہتے ہیں صرف ہمارے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اور پھر اگر وہ بغیر وارنٹ کے کسی کو گرفتار کر سکتے ہیں تو اپوزیشن پھر یہ سمجھتی ہے کہ بغیر وارنٹ کے آپ نے ویسی اپوزیشن کو جیلوں میں ڈالا، اب مزید ڈالیں گے، یہ ان کا ایک اعتراض تھا۔ جی اب آپ کنٹینیو کریں سر۔ جی شکریہ عادل۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے لیے قابل احترام ہے، ہمارے نیب کے چیئرمین ہیں یا نہیں ہیں، لیکن میرے لیے اس سے زیادہ قابل احترام اس وجہ سے ہے کہ میں چونکہ خود وکیل ہوں اور وہ سپریم کورٹ کے ایک سابق جج رہے ہیں، سینئر جج رہے ہیں، اس لحاظ سے تو میرے لیے بہت قابل احترام ہے، اور ظاہر ہے وہ نیب کے چیئرمین بھی ہیں، لیکن میں ان کو یہاں پہ ڈیفینڈ کرنا اس لیے مناسب نہیں سمجھوں گا کہ وہ حکومت کا حصہ نہیں ہے، اور میں حکومتی ایک وزیر ہوں، میرا کام حکومتی پالیسیز کو ڈیفینڈ کرنا ہے، ذاتی رائے میری کو اس میں خاص ہو نہیں سکتی، لیکن ایز اے وکیل میں یہ سمجھتا ہوں، میری ایک رائے ہے اس پہ ایز اے وکیل، کہ اگر اپوزیشن سمجھتی ہے کہ چیئرمین نیب کے عہدے سے ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے اور آنریبل جاوید اقبال صاحب سے ان کو کوئی اعتراض ہے، تو سپریم کورٹ کے دروازے اوپن ہیں، جائیں ادھر ان کی پوزیشن کو وہاں پہ وہ پھر اس کو وہاں پہ جا کے چیلنج کریں۔ دوسرا جو ایک اہم نقطہ آپ نے اٹھایا، بڑا امپورٹنٹ سوال ہے آپ کا، اور اس پہ مجھے آج بھی یاد ہے، میرا ایک لائیو پروگرام ہوا تھا اور اس میں بڑے سینئر لوگ آئے تھے، مسلم لیگ نواز کے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے، آئی تھنک قبر زمان قائرہ صاحب تھے، اور اس میں انجینئر خرم دستگیر خان صاحب تھے، اور وہ پروگرام کا مجھے یاد آ جائے گا، آئی تھنک یس ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب کے پروگرام میں ہم تھے، اور یہ آپ اس کی کلپنگز نکال کے دیکھ سکتے ہیں، اس پہ بڑی ڈیٹیل ڈیبیٹ ہماری ہوئی، اس میں اپوزیشن کی دونوں ممبران کی طرف سے، لیکن سب سے زیادہ مسلم لیگ نون کی طرف سے یہ اعتراض اس میں اٹھایا گیا، جس کو پیپلز پارٹی نے سپلیمنٹ کیا۔ وہ کیا تھا؟ وہ یہی تھا کہ آپ 180 دن تک جو ہے بغیر وارنٹ کی کسی کو گرفتار کرا سکتے ہیں، اور یہ بہت بڑا ایک سنگین ایک سوال تھا جو میرے سے ڈاکٹر محیط نے پوچھا۔ میرے پاس اس کی نالج نہیں تھی کیونکہ میرے علم میں ایسا کوئی اختیار کسی نے نہیں دیا، لیکن اس کے لیے باوجود میں نے ڈبل چیک کیا ہمارے جو ہیں بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب سے، انہوں نے بھی اس کو کنفرم کیا کہ ایسا کوئی نہیں ہے، کوئی 6 مہینوں کے لیے کوئی بغیر وارنٹ کی گرفتاری کا کوئی سسٹم نہیں ہے۔ 6 مہینے نہیں، اگر 60 دن کی بات کریں، 60 دن کا ہے، بغیر وارنٹ آپ کسی کو گرفتار کر سکتے ہیں۔ میں عرض کرتا ہوں، پہلے تو جب ان کو ہم نے کہا کہ آپ ان کو ڈائریکٹ لے لیں، شہزاد اکبر کو انہوں نے ڈائریکٹ لیا اس پروگرام میں، اور پھر اس بات سے ہمارے اپوزیشن کے دوست جو ہے انہوں نے وہ تھوڑا سا اس بات سے پیچھے ہٹ گئے، انہوں نے کہا نہیں یہ نہیں، انہوں نے کہا تھا اس وجہ سے ہم نے مخالفت کی سینٹ میں، اس وقت یہ بات کی، اب یہ بات کر رہے ہیں۔ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں فل جو ہے وہ پروٹیکشنز دی گئی ہیں، لیکن ہماری ہمدردی جو ہے وہ ایک ملزم سے تو ہو سکتی ہے، لیکن وہ منی لانڈررز جنہوں نے پاکستان کی تباہی میں یہ کردار ادا کیا، کیوں آپ کے میرے بچے جو ہیں وہ 1.5 اور 2 لاکھ روپے کے جو ہیں وہ قرض دار ہیں، ابھی ماں کی کوکھ سے جنم نہیں لیا ہوتا، پیدا نہیں ہوئے ہوتے، اور وہ ماں کے پیٹ کے اندر جو ہے وہ 2 لاکھ روپے کو 1.5 لاکھ روپے جو ہے عالمی بینکوں کے قرض دار ہیں۔ انہی لوگوں کی وجہ سے why should we not ask the questions from these people who have been laundering the monies for نہیں علی صاحب یہاں پر سوال میرا یہ ہے کہ وہ بالکل ہے، احتساب سب کا ہونا چاہیے، لیکن اس کے لیے دیکھیں قانون کو تو ہم نے فالو کرنا ہے، ایسے تو نہیں کر سکتے کہ اب لوگوں کو سڑکوں سے اٹھا کر جیلیں بھر دیں۔ ارسٹ وارنٹ یہ جو 60 ڈیز والا ہے یہ ابھی تک موجود ہے، یہ اپروو ہو گیا ہے بل، اور اب کسی کو منی لانڈرنگ کے الزام کے تحت 60 ڈیز تک ارسٹ کیا جا سکے گا وداؤٹ وارنٹ۔ یہ سوال ہے بیسیکلی آپ سے۔ وداؤٹ وارنٹ کی میرے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے، نہ 180 ڈیز کی تو بالکل نہیں ہے، 60 ڈیز کی بھی نہیں ہے، اور میں دوسری بات آپ کو کہہ دوں کہ کوئی جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی جورسڈکشن کو کوئی قانون بار نہیں کر سکتا، وہاں پہ اینی ٹائم آپ جا کے اپنا 199 یا سپریم کورٹ میں جا کے آپ ان سے ریلیف جو ہے وہ لے سکتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ اس میں دیکھیں آپ نے اپنا کیس اپوزیشن نے اس دن خراب کیا جب آپ نے پارلیمنٹری کمیٹی آن لیجسلیشن میں جب FATF پہ ڈسکشن ہوئی اور آپ اپنا 34 پوائنٹ کا پلندہ اٹھا کے لے آئے کہ جناب یہ نیب میں یہ بھی کر دیں تو پھر اس کو سپورٹ کر دیں گے۔
That was the time جب اس ساری اس ڈائیلاگ میں ساری اس ڈسکشن میں جو ہے وہ بٹرنس پیدا ہوئی, اس میں تلخی پیدا ہوئی, اور ہمیں جو ہے یہ اس طرح کا انہوں نے ایک سچویشن میں ڈال دیا کہ جیسے FATF جو ہے یہ کوئی خدا نخواستہ ہم کوئی ایسا کچھ کرنے جا رہے ہیں جس سے کوئی ہم اپنی حکومت کو 5 سال کی بجائے 10 سال کی کوئی ایکسٹینشن دے رہے ہیں, یا کوئی ہم کوئی تحریک انصاف کا کوئی 1 لاکھ ووٹ بڑھا رہے ہیں, یا کوئی ہم ذاتی فائدہ لے رہے ہیں. پاکستان کے مفاد کی بات سامنے رکھی, اپنی مفاد کی چیزیں سامنے لے آئے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیٹ واز دا ڈے جس کے بعد اتنا بیڈ بلڈ کریٹ ہوا کہ آہستہ آہستہ ہوتے ہوتے بات اب جوائنٹ سیشن پہ ختم ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اچھا علی محمد خان صاحب, آخری سوال آپ سے. وزیر اعظم صاحب کی اسپیچ میں سن رہا تھا, آخر میں جا کے انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کی جو اپوزیشن جماعتوں کے لیڈرز ہیں وہ اب تقریباً کنونس ہو چکے ہیں کہ ان کا جو مفاد ہے اور پاکستان کے جو انڈیا کی طرح ممالک ہیں ان کا مفاد ہے وہ تقریباً سیم ہی ہے. FATF کے کانٹیکسٹ میں وہ بات کر رہے تھے. اب اگر دیکھا جائے تو اپوزیشن کے جو اعتراضات ہیں, جس طرح میں نے تو بالکل ڈیولز ایڈوکیٹ بن کے, اپوزیشن کا بندہ بن کے آپ کے سامنے ان کے اعتراضات رکھے, تو اگر دیکھا جائے تو آپ نے اس کے جوابات دیے. اب مطمئن ہونا نہ ہونا ہمارے ویورز کا کام ہے, اپوزیشن کا کام ہے, لیکن ان چیزوں کو اس طرح سے پیش کرنا کہ آپ بالکل مطلب ہمارے ہاں تو ٹریٹر بھی بنا دیا جاتا ہے کہ آپ کے اور انڈیا کے مفادات ایک ہیں, پاکستان کے مفادات, یہ کب یہ چیز سیاست سے ختم ہوگی؟ کم از کم پرائم منسٹر صاحب کو تو سینہ اپنا چوڑا اور بڑا کر کے یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے. دیکھیں, میں کسی کو نہ میرا وزیر اعظم کسی کو غدار مدار نہیں سمجھتا. سمجھتے ہیں ہم سے بہتر پاکستانی ہوں گے, دلوں کا حال اللہ جانتا ہے, لیکن آپ کے جو اعمال ہیں وہ ظاہر کرتے ہیں کہ آپ کے دل میں کیا ہے. آج پاکستان کو ضرورت تھی, کوئی کسی کو ٹریٹر نہیں کہہ رہا, کوئی کسی کو ملک دشمن نہیں کہہ رہا, نہ کسی کو ہم سے سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت ہے, لیکن آج ضرورت تھی ملک کو. ہم بھاگ کے ممبر اکٹھے کر رہے تھے, جوائنٹ سیشن میں اس کو لانا, جوائنٹ سیشن میں لانا ہی کیوں پڑا؟ آپ ان سے پوچھیں نا ابھی آپ کے پروگرام میں اگلے سیگمنٹ میں یا اس سے پہلے جب بھی کوئی موقع آپ کو ملتا ہے, ڈو آسک them this question کہ these FATF laws, ایک تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ 2017 میں گرے لسٹ میں ہمارے دور میں آئے نہیں, تحفہ نون لیگ کا, اس سے پہلے پیپلز پارٹی کے دور میں بلیک لسٹوں میں ہم رہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ کوئی ہم اپنے ذاتی مفاد کا کیس لڑ رہے تھے؟ پاکستان کے مفاد کے لیے پاکستان, اگر دیکھیں سمپل سا سوال ہے آپ سے عادل, اگر یہ خدا نہ کرے اگر یہ نہ ہوتا اور بلیک لسٹ میں ہم چلے جاتے, آپ پہ ٹریڈ امبارگوز لگتے کہ نہ لگتے؟ بالکل لگتے. اسٹوڈنٹس کے مسئلے ہوتے کہ نہ ہوتے؟ آپ کے جو مزدور لوگ جاتے ہیں ان کو مزدوری کے ان کو ویزے لگنے میں مسئلہ ہوتا کہ نہ ہوتا؟ آپ کو بزنس ویزاز میں مسئلے ہوتے کہ نہ ہوتے؟ دنیا سے امپورٹ اور ایکسپورٹ میں پرابلمز بڑھتی کہ نہ بڑھتی؟ آپ پہ ٹریڈ امبارگو لگ جانے تھے, آپ کی مہنگائی 2 چند بڑھ جانی تھی. تو مجھے آپ یہ بتائیں, آپ کی جو امپورٹ ہے انڈسٹری, آپ کی انڈسٹری پہ آپ کا امپورٹ کا اس کا بالکل علی محمد خان صاحب بالکل اس پر امپیکٹ پڑتا. ٹھیک ہے, یہ جتنے بھی آپ نے سوالات ریز کیے یہ خرم دستگیر صاحب کے سامنے ناظرین ہم رکھیں گے. علی محمد خان صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ویلکم بیک ناظرین. آج جوائنٹ سیشن سے پہلے پی ٹی آئی کا کہ پارلیمانی پارٹی کا آج اجلاس ہوا. کچھ آپ کو ایکسکلوسیو اس میں سے ڈیٹیلز دیتے ہیں. پشاور سے ان کے MNA نور عالم خان نے وزیر اعظم سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ جو بھی منہ کھولے اس کے پیچھے نیب کو ڈال دیا جاتا ہے, اور جب نیب سے پوچھا جائے تو وہ وزیر اعظم کا نام لیتے ہیں. نور عالم خان کے مطابق ان کی جو کئی 100 سال پرانی وراثتی زمینیں ہیں اس پر نامعلوم درخواست پر نیب نے انکوائری شروع کر دی ہے, جس پر عمران خان نے انہیں جواب دیا کہ آپ تو کبھی وزیر ہی نہیں رہے اور میں کیوں آپ کے خلاف اس طرح کی انکوائری کراؤں. آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ نور عالم خان اس سے پہلے بھی پارلیمانی پارٹی تحریک انصاف کی حکومت کی اس میں حکومت کی کارکردگی اور عوامی مسائل پر حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ جو ہے وہ بناتے رہے ہیں. آج بھی انہوں نے بجلی اور لوڈ شیڈنگ پر بات کرتے ہوئے کہا کہ جو حکومتی وزراء ہیں وہ جب ان سے آپ ملیں تو وہ گیٹ تک تو آپ کو چھوڑنے آتے ہیں, لیکن عوامی جو مسائل ہیں اس پر بالکل وہ توجہ نہیں دے رہے. تو ایسی بات وہ آج کر گئے ہیں کہ نیب پر وہ سوالات اٹھا گئے ہیں, اور وزیر اعظم صاحب کو انہوں نے یہ کہا کہ جناب جو بھی اس طرح کی تقریریں کرے یا وہ کرے. اور یہ اعتراض جو ہے یہ تو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو رہا ہے کہ نیب کو استعمال کیا جا رہا ہے. لیکن خرم دستگیر صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. خرم صاحب, اب تحریک انصاف کے اپنے MNA یہ کہہ رہے ہیں
کہ میں نے آپ کو سنا دیا آج جو پارلیمانی پارٹی تحریک انصاف کے اپنے ایم این یہ کہہ رہے ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ یہ کہہ رہا ہے, لاہور ہائی کورٹ یہ کہہ رہا ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہہ رہا ہے, ہیومن رائٹس واچ یہ کہہ رہا ہے, کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی یہ کہہ رہا ہے, یہاں تک کہ یورپین یونین بھی یہ کہہ رہا ہے کہ نیب جو ہے وہ یک طرفہ اس کی کارروائی ہے اور ان بیلنس ہے. تو یہ تو بات آئی تھنک اس پہ سب سے زیادہ آئی تھنک موقر جو دستاویز ہے وہ جسٹس مقبول باقر اور مشیر عالم کا جو فیصلہ ہے جو سعد رفیق کیس میں ہوا ہے, جس میں انہوں نے کلیئرلی کہا ہے کہ نیب کو بنیادی حقوق کچلنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے. اور چیئرمین نیب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو یہ باتیں کر رہے ہیں ان کے آنکھوں پر پٹیاں نہیں. دیکھیے نا, یہ سوال اب جو اٹھے ہیں اور آئی تھنک نور عالم پہلے بھی بڑی ہمت سے اس طرح کے ایشوز اٹھاتے رہے ہیں کہ اس حکومت کے دور میں اتنا بڑا چینی کا معاملہ ہوا, اس کے اوپر فورینزک کمیشن بنا, اس سے پہلے ایف آئی اے نے ایک بڑی طویل رپورٹ دی, لیکن آج تک اس پر کوئی حکومت ایسی کارروائی نہیں کر سکی جس کی وجہ سے پاکستان کے عوام کو ریلیف ملے. چینی مستقل مہنگی ہو رہی ہے. وزیر جو خوراک ہیں یا فوڈ سیکیورٹی ہیں, انہوں نے جولائی میں قومی اسمبلی میں کہا کہ 60 لاکھ ٹن گندم غائب ہو گئی ہے, لیکن اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہوا. اسی طرح دوائیوں کا جو معاملہ ہے وہ 200 سے 300 گنا دوائیاں بڑھ گئی ہیں, لیکن جو وزیر صاحب تھے ان کو ہٹا تو گیا, لیکن وہ اس پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں حکمران پارٹی کے. تو یہاں یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے, اور اس حکومت کے جو اصل میں یہ ایک فوشزم اور نالائکی کا ایک بڑا زہریلا مرکب بن چکی ہے یہ حکومت, جس کا آج ہم نے ایک جو اینگل ہے وہ پارلیمان میں بھی دیکھا کہ, اور ہمیں یاد آیا کہ یہ وہی حکمران پارٹی ہے جو جس نے 2014 میں پارلیمان کے جنگلے توڑے تھے, آج پارلیمانی پروسیس کا تقدس توڑ دیا ہے. اور ایک بات دیکھیے, عمران خان صاحب آپ کو پتہ ہے آن ریکارڈ ہیں, سڑکوں پہ کھڑے ہو کے کہتے تھے میں 1000 دفعہ لعنت بھیجوں گا پارلیمان کے اوپر. تو آج ان کا جو کانڈکٹ تھا پارلیمان میں اور اسپیکر کا جو کانڈکٹ تھا, اور جس طرح انہوں نے اپوزیشن کو بلڈوز کیا, گفتگو کرنے کی اجازت نہیں دی, جو کاؤنٹ ہے وہ بھی مشکوک ہے. اور جب ہم نے کہا کہ آپ اس کو کلیئر کریں, اچھا میں کاؤنٹ پہ ہی میں آ رہا تھا, خرم صاحب کاؤنٹ پہ ہی میں آ رہا ہوں. مشترکہ اجلاس میں 443 اراکین میں سے آج 390 اراکین نے شرکت کی. اب آپ کو 200 اور ان کو 190 ووٹ جو تھے وہ ملے. اپوزیشن کے 34 اراکین آج غیر حاضر تھے, اور فرق جو تھا وہ صرف 10 کا تھا. لیکن ایک خبر یہ بھی ہے کہ اپوزیشن کے 190 اراکین موجود تھے اور حکومت کے 187 موجود تھے, لیکن اس طرح سے کاؤنٹ نہیں کی گئی آپ کے اعتراض کے بعد. جی دیکھیں وہ ریکارڈ کا حصہ ہے, اور جو لوگ لائیو کاروائی دیکھ رہے تھے کہ جب حکومت کی کاؤنٹنگ کی باری آئی اس وقت ان کے کچھ ایم این ایز جو ہیں ایٹ لیسٹ 7-8 وہ چل کر اپوزیشن کی سائڈ پر آئے. انہوں نے زبردستی لوگوں کو کہا کہ آپ کھڑے ہو جائیں حکومت کے ووٹوں کے لیے. ہم نے اس پر اعتراض کیا, اسپیکر نے اس پر کہا نہیں یہ سب ختم کریں, لیکن اس کی وجہ سے کنفیوژن کریٹ ہو گئی, کیونکہ لوگ ایک سائڈ سے دوسری سائڈ پہ جا رہے تھے, کچھ بیٹھے ہوئے تھے, کچھ جھٹے ہوئے تھے. تو ہم نے اسی لیے کہا کہ اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ یا تو دوبارہ کاؤنٹ کریں, یا جو سب سے شفاف طریقہ پارلیمان میں جس کے ذریعے وزیر اعظم کا الیکشن ہوتا ہے کہ آپ ڈویژن کرا لیں اور کلیئر ہو جائے گا. لیکن یہ جس طرح میں نے کہا یہ حکومت مفرور ہے صاف اور شفاف معاملات کرانے سے, اور ان کو یہ بات نہیں سمجھ آئی کہ جو جس قسم کے کالے قوانین اور کالے طریقوں سے پاس کرائے ہیں اس سے آپ پھر بلیک لسٹ سے بچ نہیں سکتے. اچھا یہ بلیک لسٹ کی ابھی آپ نے بات کی, آج ہمارے ساتھ آپ سے پہلے جو پارلیمانی امور کے وزیر صاحب ہیں وہ تھے, انہوں نے آپ کے لیے 2 سوال چھوڑے. وہ یہ کہ جی یہ معاملہ ملکی مفاد کا تھا تو جوائنٹ سیشن تک یہ بات آپ نے کیوں پہنچائی, کیونکہ آپ کے ذاتی مفاد ہیں. وہ وہی منی لانڈرنگ اور اس کی بات کر رہے تھے. پھر میں نے ان کا آپ کا جو ایک بڑا اعتراض ہے وہ نیشنل ایگزیکٹو کمیٹی میں چیئرمین نیب کا شامل ہونا, ایک بہت بڑا اس میں اعتراض ہے. تو میں نے ان سے یہی کہا کہ چیئرمین نیب صاحب جو ہیں وہ بڑے رسپیکٹیبل وہ جج رہے ہیں, لیکن ان پر اعتراضات ہیں اپوزیشن جماعتوں کے, تو یہ تو ان کا ایک بڑا ویلڈ اعتراض ہے. لیکن انہوں نے یہ کہا کہ جی اگر آپ کو چیئرمین نیب کی ذات سے پرابلم ہے تو آپ ہمیں چیئرمین نیب کی ذات سے پرابلم ہے, لیکن آپ کے ناظرین کے لیے اپوزیشن کے تعاون سے اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ میں پہلی امینڈمنٹ پاس ہوئی, یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کا بل پاس ہوا, میوچول لیگل اسسٹنس کا بل پچھلی دفعہ جوائنٹ سیشن میں ہماری جو ہے وہ تعاون سے پاس ہوا, کارپوریٹ لاء میں چینجز تھے وہ پاس ہوئے, کوآپریٹیوز میں چینج ہوا وہ ہمارے. تو اپوزیشن نے
इस दफ़ा लिटरली अगर मैं एक मेटाफोर इस्तेमाल करूं कि जिस तरह एक माली घास में से जहरीली बूटी निकालता है ना, हमने इन फैटफ कवानीन में से इस हुकूमत की आमराना और फॉशिस्ट बूटी है वो निकाली है। तो जहां तो उन्होंने हमारे साथ एग्री कर लिया वो कवानीन हमने पास करा दिए, क्योंकि हमारी नज़र में हम जो थे वो आइन में और जो शहरी हकूक़ हैं, आइनी हकूक़ हैं, उनकी हिफाजत की है अपोजिशन ने, और अल्लाह के करम से कामयाबी से की है। यहाँ जब ये मामला आखिरी 2 कवानीन का आया आज, तो वक्फ के ऊपर भी हमारे इतने इश्यूज नहीं थे। इश्यूज जो था वो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में था, वो जो 60 डे वाला था जी। इशू देखिए कानूनी ज़बान थी कॉग्निजेबल नॉन कॉग्निजेबल। असल बात यह है कि क्या इन्वेस्टिगेटिंग अफसर बगैर किसी अदालती हुक्म के और बगैर अपने सबूत रिकॉर्ड पर लाए किसी को गिरफ्तार कर सकता है कि नहीं कर सकता। हमने कहा आप इसको मत करें, आप उसको पाबंद करें कि ये जो मनी लॉन्ड्रिंग है ये कोई साइकिल चोरी तो नहीं है या भैंस चोरी तो नहीं है कि जी भैंस चोरी हुई है तो पढ़ लो। यहाँ तो ये कि अगर आपका सबूत हैं, रिकॉर्ड आते हैं, ट्रांसफ़र के पेपर्स होते हैं, आप वो रिकॉर्ड इकट्ठा करें और उसको गिरफ्तार कर लें। लेकिन इस तरह नहीं हो सकता कि आप लोगों को बगैर एविडेंस के गिरफ्तार करें। लेकिन अब तो बिल पास हो गया ना, अब बिल पास हो गया, लेकिन इसको हम चैलेंज करेंगे, हम इसको अदालतों में भी चैलेंज करेंगे। जिस तरीके से ये पास किया गया है वो बहुत ही काबिल मुज़म्मत है। और लिटरली देखें, इमरान खान साहब ने पार्लियामान पर आज लानत भेजी है, पहले बाहर भेजते थे, आज अंदर बैठ के भेजी है, क्योंकि देखिए गुफ्तगू करवा लेने में कोई हर्ज नहीं। अगर आपके पास नंबर्स थे, मेरे ख्याल में ये शक इसलिए गहरा हुआ कि दोबारा रिकाउंट के ऊपर गवर्नमेंट आई नहीं। अच्छा, हमने उन्हें कहा कि आप काउंट कराएं, आप डिवीजन करा लें, बात क्लियर हो जाएगी। मतलब धांधली हुई जी, धांधली भी हुई, पार्लियामान के अंदर धांधली हुई। लेकिन देखिए इस हुकूमत के दौरे हुकूमत में आपने अपोजिशन का जिक्र किया, सेनेट के चेयरमैन के ऊपर जो पूरा एक बहुत ही मैं कहूँगा नाखुशगवार एपिसोड है, उससे ज़्यादा है कि इस हुकूमत की जो असल ताकत है वो ये हाइब्रिड निज़ाम है, वो पार्लियामान की ताकत नहीं है जिस पर वो खड़े। तो वो पार्लियामान को एक कंटेम्प्ट की नज़र से देखते हैं। और एक जो बात आपके नाज़रीन के नोटिस में होनी चाहिए कि बार बार दोनों ऐवानों में खुफिया एजेंडा लेकर आते हैं। एजेंडे से मुराद है कि एक एजेंडा वो है जो हमें हमारे घरों पर आता है, हम उसको पढ़ते हैं, लेकिन जब हम ऐवान में पहुँचते हैं तो वहाँ पता चलता है कि सप्लीमेंट्री एजेंडाज आ गए हैं। आज भी इन्होंने सप्लीमेंट्री एजेंडा लाकर जॉइंट सेशन से अपना एक बिल पास कराया जो मेडिकल कमीशन वाला, जो कि एजेंडा पर नहीं था। तो इस तरह की जो लेजिस्लेशन है खुफिया रख कर गैर शफाफ तरीके से, आमराना तरीकों से पास हो रही है, इससे आप फाटफ से बच नहीं सकते। अच्छा, ये जो चैलेंज करने जा रहे हैं, एक तो ये कि क्या ये मुस्लिम लीग नून का फैसला है या पूरी मुश्तरका अपोजिशन जो है, और क्या क्या आप चैलेंज करने जा रहे हैं? जी मेनली तो जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट है वो हमारे सामने होगा, लेकिन इसकी जो गुफ्तगू है अगले 3 दिन में होगी और इसका जो फैसला है वो एपीसी में होगा। प्रिंसिपली डिसाइड होगा कि वो ये इसको किस तरीके से स्पीकर का जो कॉन्डक्ट है उसके ऊपर भी बहुत गुफ्तगू होगी, क्योंकि स्पीकर जो हैं जब स्पीकर बन जाते हैं तो वो सबके स्पीकर हैं, वो मेरे हकूक के भी उतने ही गार्डियन है जितने वो सरकारी बेंचों के। लेकिन उन्होंने आज अपोजिशन को जिस तरह बुलडोज किया है, बात नहीं करने दी, काउंट नहीं कराने दिया, जो डिस्कशन होनी चाहिए जनरल डिस्कशन बिल्स के ऊपर जो हर एक हिस्सा है पार्लियामान का, उन्होंने बस इसको मुस्तकिल बुलडोज किया। नहीं, लेकिन खुराना साहब वो तो उनको इजाजत देंगे जिन्होंने अमेंडमेंट प्रपोज की है ना, ये तो जी नहीं। अच्छा। देखिए आपके नाज़रीन की ये तो स्पीकर साहब का वर्जन ये। देखिए जब बिल इंट्रोड्यूस होता है तो आपके पास राइट है हर मेंबर के पास कि वो खड़ा होकर कहे कि आई अपोज इंट्रोडक्शन के ऊपर, और वो जो लफ्ज़ खड़ा होकर कहा जाता है आई अपोज, उसके बुनियाद पर एक जनरल डिस्कशन होती है उस कानून के ऊपर कि भाई वहीं यहीं इसको रोक दिया जाए। यही जो मामला ये रिपीट होता है जब बिल की तमाम जुजियात पास हो जाती हैं और वो फाइनल पैसेज के लिए आता है, तब भी आपको हक है कि आप अपोज करें। लेकिन जो अमेंडमेंट्स हैं बिलाशुबा, और हमने अमेंडमेंट्स फाइल की हुई थी हमारी तरफ से, कोई 1.5 दर्जन अमेंडमेंट्स थी जो हाउस में थी, लेकिन उन्होंने बस उसको जो है बुलडोज किया। ये जो तरीक़ेकार है, इस तरह ये मामला जो है ये ख़राब होगा। पहले पार्लियामान में वज़रा की बदज़बानी की वजह से ख़राब हुआ था, अब ये जो रेल रोडिंग प्रोसीजर, बुलडोजिंग प्रोसीजर स्पीकर साहब ने इख्तियार किया है हुकूमत की इमा पे, तो अब एक तरफ नैब जो है वो फॉशिज्म का टूल बना हुआ है, दूसरी तरफ जो है अब ये पार्लियामान में भी जो इस किस्म की बातें होंगी, तो ये मामला ना हुकूमत के लिए अच्छा और अपोजिशन के लिए अब एक चैलेंज है।
اپوزیشن کے لیے بھی چلے ہیں انجینئر خرم دستگیر صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ناظرین، ابھی جو پارلیمان سے آج جو لڑائی شروع ہوئی، خصوصاً جو منی لانڈرنگ کے ایکٹ اور بلز کی بات ہو رہی ہے، اب وہ لگ رہا ہے کہ یہ لڑائی جو ہے وہ عدالتوں میں لڑی جائے گی۔ وقت ہوئے چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد ڈاکٹر شعیب سڈل صاحب ہمیں جوائن کریں گے، پولیس ریفارمز پر تھوڑی سی بات کریں گے، جو لاہور موٹر وے کا واقعہ ہوا اس پر گفتگو کریں گے، اس کے بعد آپ کو پشاور لیے چلیں گے۔ 70 ارب سے بننے والی BRT پشاور بسز وہاں پر جل رہی ہیں اور BRT پشاور کو معطل کر دیا گیا، اس پر تفصیلی بات کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد۔ ویلکم جی۔ لاہور سالکوٹ موٹر وے پر جو واقعہ ہوا، جس میں خاتون کو ذاتی کا نشانہ بنایا گیا، اب تک ایک مرکزی ملزم اس میں گرفتار ہے، ایک جو دوسرا مرکزی ملزم تھا عابد، وہ ابھی تک ہی از ایٹ لارج، ابھی تک پولیس اس کو گرفتار کرنے میں ناکام رہی ہے۔ اس واقعے کے بعد کافی سارے سوالات اٹھے، خصوصاً جو پولیس کے غیر ذمہ دارانہ CCPO صاحب کے بیانات تھے، یا لیڈر آف دا اپوزیشن شہباز شریف صاحب نے جو کچھ کہا، ان دونوں نے اس پر معافی تو مانگ لی، لیکن یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک تو وہ واقعہ ہوا کیسے، پولیس کی کہاں پہ کوتاہی ہے، ریپ کے جو ابھی تک جتنے بھی کیسز سامنے آئے ہیں ان میں کنوکشن ریٹ جو ہے وہ صرف 5% کیوں ہے۔ اس کے علاوہ بھی کئی ایسے معاملات ہیں جو کہ توجہ طلب ہیں۔ آج سینٹ کی جو کمیٹی ہے برائے ہیومن رائٹس، اس نے بھی اس پر آج ان کا اجلاس ہونا تھا، CCPO صاحب کو طلب کیا تھا، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب اس کے چیئرمین ہیں کمیٹی کے، وہ آج پیش ہوئے، جس پر انہوں نے برہمی کا اظہار بھی کیا کہ CCPO صاحب کیوں پیش نہیں ہوئے۔ اس کے علاوہ سینٹ کی جو داخلہ کمیٹی ہے، انہوں نے بھی واقعے کا نوٹس لیا ہوا ہے۔ لیکن اس سب کچھ کے علاوہ جو اصل سوال ہے وہ یہ ہے کہ یہ واقعہ پیش کیسے آیا، خصوصاً جب اس خاتون نے پولیس کی جو ریپڈ رسپانس فورس ہے 40-50 منٹ پہلے واقعے سے، وہ انہوں نے ان کو کہہ بھی دیا تھا کہ میں یہاں پہ کھڑی ہوئی، اپنی لوکیشن وغیرہ بھی شیئر کر لی تھی۔ تو بہت سارے ایسے سوالات ہیں کہ پولیس ابھی تک ٹیکنالوجی کا استعمال کیوں نہیں کر رہی، کیسے ان واقعات کا تدارک فیوچر میں کیا جا سکتا ہے، اس پر تفصیلی بات کریں گے۔ سابق اور IB کے سابق سربراہ جناب ڈاکٹر شعیب سڈل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، پہلے تو تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ یہ پورا واقعہ سر آپ کے سامنے ہے، اس طرح کے باقی واقعات بھی ہوتے ہیں، لیکن اس واقعے میں جس قسم کی غیر انسانی سلوک اور وہ ایک اینگل ریفلیکٹ ہو رہا تھا، اس کی وجہ سے کافی اس کو پبلک میں بھی آج تک ڈسکس کیا جا رہا ہے، میڈیا ہیڈ لائنز میں بھی یہی ہے۔ یہ اس پورے سسٹم میں سر اگر پولیس کی کوتاہیوں کو دیکھیں یا سسٹم کی کوتاہیوں کو دیکھیں، کہاں پہ آپ کو فلاز نظر آئے جو کہ آپ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں اور اس پر جو ہے وہ زیادہ کام ہونا چاہیے؟ جی عادل، تھینک یو ویری مچ۔ جو سسٹم کے فلاز ہیں وہ تو بے شمار ہیں، کیونکہ سسٹم کو امپروو کرنے کے لیے انفارچونیٹلی ہم نے جس طرح کی انویسٹمنٹ کرنی چاہیے تھی وہ نہیں کر سکے، اور فلا وہ صرف پولیس کی حد تک نہیں ہے، بلکہ پولیس ایک کمپوننٹ ہے کرمنل جسٹس سسٹم کا، اور فلاز پولیس سے شروع ہوتے ہیں اور پھر وہ جاتے ہیں پروسیکیوشن میں۔ پروسیکیوشن کمزور ہو تو کورٹ بھی کچھ نہیں کر سکتی، بعض کا ٹریننگ کے ایشوز ہیں، ریسورسز کے ایشوز تو سب کے ہی ہیں، اور فائنلی جو چوتھا کمپوننٹ ہے مین، وہ ہے جو پریزن سسٹم ہے ہمارا۔ تو پریزن سسٹم کا جو حال ہے وہ بھی سب کو پتہ ہے۔ تو اس لیے ہمیں یہ اس طرح کے واقعات جب ہوتے ہیں تو ان سے سبق یہ ضرور سیکھنا چاہیے کہ بھائی آئندہ کے لیے ہم کچھ کریں۔ اور ہوتا یہ ہے کہ وہ ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے، وہ گزر جاتا ہے، پھر جب کبھی نیا اس طرح کا انسیڈنٹ ہوگا تو پھر ہم کہیں گے کہ وہ اس کو تو ریفارم کرنا چاہیے اور یہ وہ ہے۔ اور ریفارم جب تک ہماری ویل نہیں ہوگی، اور وہ ویل صرف گورنمنٹ کی ویل نہیں چاہیے اگرچہ وہ امپورٹنٹ ہے، وہ ویل پوری سوسائٹی کی چاہیے، اپوزیشن پارٹیز کی چاہیے، جو مختلف NGOs ہیں ان کو اس میں شامل ہونا چاہیے، میڈیا بہت بڑا کمپوننٹ ہے اس ویل کو کریٹ کرنے کا اور سسٹین کرنے کا۔ تو اس کیس میں اب دیکھیں نا، مختلف پرابلمز آئی ہیں۔ ایک پرابلم تو یہ آئی ہے کہ جی جب یہ موٹر وے کھول دی گئی تھی تو اس سے بہت پہلے، کم از کم 1 سال پہلے،
جو نیسسری ریسورسز تھے وہ موٹر وے پولیس کو دیے جانے چاہیے تھے تاکہ وہ اس کے مطابق نئی ریکروٹمنٹ کرتے اس سیکشن کے لیے اور لوگوں کو ٹرین کرتے اور بائی دا ٹائم جس ڈیٹ پہ اس نے کھلنا تھا وہ اپنا اس کو ٹیک اوور کر لیتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہاں پر آپ چونکہ اسی جانب بات کر رہے ہیں تو دو تین جو بیسک مسائل ہیں. ایک تو موٹر وے کا وہ ٹول پلازا کھول دیا گیا لیکن پیٹرولنگ جو ہے وہ لیک آف کوارڈینیشن بٹوین لاہور پولیس, پنجاب پولیس اور پھر موٹر وے پولیس, کوئی کسی کو پتہ نہیں تھا کہ پیٹرولنگ نہیں ہو رہی تھی 3-4 مہینوں سے. دوسرا پھر جو ریپڈ رسپانس فورس ہے جو 15 ہے اس کا جو رسپانس جس طرح سے ڈیلیڈ ایک رسپانس آیا کہ خاتون 2:01 پر کنیکٹ ہو بھی جاتی ہے اس کے باوجود 40-45 منٹ تک کوئی اس کا رسپانس نہیں آیا. تیسرا جو غیر ذمہ دارانہ بیانات مطلب مختلف کوتاہیاں اور وہ ساری چیزیں تو ہوئیں لیکن یہاں پر سوال یہ ہے کہ جب ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہو چکی ہے کہ جیسے ہی آپ کے پاس کال آتی ہے تو آپ کو آٹومیٹکلی کال کرنے والی کی لوکیشن جو ہے وہ ٹریس ہو جاتی ہے. ہمارے پاس 20 کروڑ نادرا کے پاس ڈیٹا ہے, 15 کروڑ موبائل فنگر پرنٹس پر رجسٹرڈ ہو چکے ہیں. تو ہم سائنس اور ٹیک کا بھی اس طرح سے استعمال نہیں کر رہے. انسانی غلطیاں تو جو ہوئیں وہ تو ایڈریس کی جا سکتی ہیں لیکن اس جانب بھی تھوڑا سا ہمیں بتائیے گا کہ کتنا ضروری ہے. آج کل تو ڈیولپڈ تو چھوڑیں, ڈیولپنگ کنٹریز ہماری طرح ان کا یہ سسٹم اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے, ہم ابھی بھی وہی ایس ایچ او اور تھانے کے کلچر میں پھنسے ہوئے ہیں. جی دیکھیں شاہزیب, اس میں یہ ذہن میں ہمیں رکھنا چاہیے کہ ٹیکنالوجی بھی تو ہم نے استعمال کرنی ہے نا. جی آف کورس ٹیکنالوجی ول نیڈ مور ریسورسز. اور اب اس میں آپ یہ دیکھیں نا کہ اگر آپ ملٹیپل قسم کے نمبرز لوگوں کو بتائیں گے کہ جی موٹر وے کا ہیلپ لائن یہ ہے, FWO کی یہ فلانی ہے, پھر پولیس کی کوئی اور ہے, یہ اس طرح سے فریگمنٹڈ سسٹمز کبھی بھی ڈیلیور نہیں کرتے. آپ کو نیشن وائڈ ایک ایمرجنسی نمبر ہونا چاہیے جس پہ کہ پولیس کو بھی وہ تھرو نمبر ہوگا اگر پولیس کے ریلیٹڈ میٹر ہے, اور جس کے بھی ریلیٹڈ میٹر ہوگا اگر وہ ایمرجنسی فائر کے لیے ہے تو اس کو تھرو ہو جائے گا, اگر ایمبولینس والوں کی ضرورت ہے تو ان کو تھرو ہو جائے گا. اور وہ ون ونڈو آپریشن ہوتا ہے, یہ نہیں ہے کہ جی ایک نے دوسرے کو پاس آن نہیں کیا جی تو دوسرے نے تیسرے کو نہیں کیا اور اس میں گھنٹوں ضائع ہو گئے. تو ٹیکنالوجی اب دیکھیں اس میں کچھ ہم نے کوئی ویل ری انوینٹ نہیں کرنا. دنیا جو کچھ کر رہی ہے جسٹ اس کو سمپلی ہم نے کہنا کہ جی ہم اس کو کاپی کر لیتے ہیں, تو لیکن ہم اس طرف نہیں آ رہے. اور میں اس پہ آپ کو کیا بتاؤں, ایک ٹائم تھا کہ جب میں ایس پی تھا تو اس علاقے میں بہت ساری وارداتیں ہوتی تھیں کیونکہ ایک طرف بلوچستان تھا, ایک طرف سندھ تھا, ایک طرف پنجاب تھا, تو عجیب سا وہ ٹرائنگل بنا ہوا تھا. تو آپ یقین کریں گے ہمارے وائرلیس سیٹ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے تھے. تو یہ ہے جو ہم چیزیں خریدتے ہیں اس لیے کہ ان میں سٹینڈرڈائزیشن کوئی ہے نہیں ہے. اب سٹینڈرڈائزیشن لانے کے لیے ہم نے یہ جو پولیس آرڈر 2002 بنایا اور اس میں یہ رول جو ہے یہ دیا گیا ہے اس کو اپنے نیشنل پولیس بیورو کو. لیکن جب میں خود ہیڈ کر رہا تھا نیشنل پولیس بیورو کو تو یہ چیزیں ہم نے کی اس وقت کہ ہمیں ایک نیشن وائڈ جو پولیس کمپیوٹرائز سسٹم ہے اس کو لانا ہے, اور اس کے لیے کافی سارا کام شروع ہوا. انفارچونیٹلی چونکہ ہم پولیس سروس ایز اے ہول میں کہوں گا, کچھ آفسرز ایکسیپشنز اپارٹ, وہ اتنا زیادہ ٹیکنالوجی کے حق میں نہیں رہتے, اس لیے کہ ٹیکنالوجی دیکھیں برنگز مور ٹرانسپیرنسی, اور
ट्रांसपेरेंसी जब ज्यादा आएगी तो बहुत सारी जो इधर उधर की उसमें हेरा फेरियां हैं वो खत्म होना शुरू हो जाती हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये दो बड़े इंटरेस्टिंग पॉइंट आपके, एक तो जो आपकी सजेशन है नेशन वाइड एक इमरजेंसी रिस्पांस की, इट्स अ वेरी वैलिड सजेशन, और मैं कोशिश करूंगा कि आइंदा आने वाले प्रोग्रामों में उस पर थोड़ा सा डिटेल भी काम करें। ये जो डॉक्टर साहब ये जो इंसिडेंट एक हुआ लाहौर का, इसमें देखा गया कि बड़ा कम ऐसे होता है। देखिए आर्म्ड रॉबरीज और पुरतशद्दुद रॉबरीज तो हमने पहले भी देखी हैं, हम लोगों को मार भी देते हैं, लेकिन जिस किस्म का क्राइम ये कमिट हुआ, क्या ये कुछ रिफ्लेक्ट करता है कि सोसाइटी में या तो पोलराइजेशन कह दें या पुरतशद्दुद चीज़ें उस तरफ हम माइल हो रहे हैं, या ये आपको लगता है कि एक वन ऑफ ये एक इंसिडेंट था? और इसी से जुड़ा दूसरा सवाल कि सख्त से सख्त सज़ा की बात की जा रही है, पब्लिक एग्जीक्यूशंस की बात की जा रही है, क्या ये उसका आंसर है? क्योंकि अगर आपकी कन्विक्शन रेट ही 5% है तो उसमें जो भी सज़ा हो, ये तो सज़ा की बात नहीं है, वहाँ पे कन्विक्शन रेट आपका नहीं है, सिस्टम में खराबी है। लेकिन अहम बात यह है कि ये किस तरह के वाकयात सामने आ रहे हैं, क्या सोसाइटी उस तरफ हमारी जा रही है? नहीं, देखें सोसाइटी को जो चीज़ टेम करती है ना, वरना अगर लेफ्ट टू इटसेल्फ काफ़ी सारे लोग इसी तरह इस धंधे में इन्वॉल्व हो जाएंगे इफ दे वुड नो कि दे कैन गेट अवे विद इट। तो सबसे पहले जो है ना वो डिटरेंस क्रिएट करना होता है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम ने, कि भाई आप डिटेक्ट हो जाओगे यानी पकड़े जाओगे। और जो माजरत के साथ बहुत ज़्यादा शोर मचा हुआ है कि जी सज़ा जो है उसको ज़्यादा सख्त करना चाहिए। देखें सज़ा तो ऑलरेडी इस जुर्म की डेथ पेनल्टी है, इससे ज़्यादा और सख्त क्या करना। तो जो चीज़ सख्त करने वाली है वो है कि अगर आपका 0.7% कन्विक्शन रेट है तो आप इसको पहले डिटेक्शन रेट जो है वो उसको इम्प्रूव करें, और अगर आपकी डिटेक्शन 60-70% तक जेन्युइन हो जाए और उसमें कोई फिगर्स की फजिंग वगैरह ना हो, और उसके बाद आप एक रीजनेबल प्रोपोर्शन जो है उसका लोगों को कन्विक्ट करा सकें। डॉक्टर शुएब सडल, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। बड़े अहम पॉइंट डॉक्टर साहब ने रेस किए, बड़े सीनियर पुलिस ऑफिसर रहे हैं, आईबी के भी हेड रहे हैं, और उन्होंने एक जो बड़ी वैलिड सजेशन दी जो मेरे ख्याल में उस पर गवर्नमेंट को भी सोचना चाहिए कि बजाय डिफरेंट नंबर्स प्रोवाइड करने के, जो इमरजेंसी रिस्पॉन्स सेंटर्स हैं, पुलिस फोर्सेज हैं, वो एक नेशनल लेवल पे एक ही नंबर हो, जिस तरह बरतानिया में 999 है, जिस तरह अमेरिका में है, यूरोप में भी इसी तरह होता है। तो इन्हीं पर वी होप कि इस पर गवर्नमेंट उनकी बड़ी वैलिड सजेशंस है उस पर काम करेगी। खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ हुकूमत की जानिब से जो मंसूबा उनका फ्लैगशिप मंसूबा था BRT, वो मुसलसल दर्द-ए-सन बना हुआ है। पहले इस मंसूबे पर तनाज़ा उनकी जो 6 माह में तकमील थी वो नाकाबिल यकीन एक दावा था जो पूरा ना हो सका। फिर इस मंसूबे की तकमील के दौरान जो इंजीनियरिंग फॉल्ट्स थे वो मसाइल हुकूमत के लिए दर्द-ए-सर बने रहे, और फिर तकरीबन 2.5 साल में जो पाए तकमील तक अब पहुंची है, इसका जो इनिशियल कॉस्ट थी 49 अरब, वो तकरीबन 70 अरब के करीब जाके आखिर में BRT उस पर कंप्लीट हुई। अब रवां बरस 13 अगस्त को इसका इफ्तिताह किया गया, लेकिन बदकिस्मती यह है कि इस मंसूबे की तकमील के बाद भी परेशानी और मसाइल जो हैं वो इसका पीछा नहीं छोड़ रही। आज इस मंसूबे के लिए जो बसेस सामने आई हैं उनका चलना बहाल हो चुका है। रोज़ाना की बुनियाद पर तकरीबन बसेस में आग लगने के वाक़यात सामने आ रहे हैं। आज भी 2 BRT बसेस में आग भड़क उठी, जिसके बाद इंतज़ामिया ने BRT बस सर्विस को आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया। ट्रांस पेशावर की जानिब से जो बयान जारी किया गया उसके मुताबिक इन बसेस को बनाने वाली कंपनी की टीम जो है वो बड़े अच्छे अंदाज में तमाम बसों का जायजा लेगी, और हर बस को तकनीकी एतबार से मुकम्मल क्लियर करने के बाद ही रोड पर लाया जाएगा। आज से पहले भी BRT की 4 बसेस में हयाताबाद, यूनिवर्सिटी रोड, चमकनी और गुलबार स्टेशन के करीब आग लग चुकी है। ये वाकयात क्यों रुनुमा हो रहे हैं और हुकूमत इस हवाले से अब तक क्या तहकीकात कर चुकी है, इसी पर बात करेंगे। ट्रांस पेशावर के तर्जुमान उमैर खान हमारे साथ मौजूद हैं। जी उमैर, ये बताइएगा अब तक कितनी बसेस में आग लग चुकी है और इनिशियल इन्वेस्टिगेशन क्या कह रही है, उसकी वजह क्या है? क्योंकि अभी तक खुदा ना खास्ता कोई ऐसा वाकया तो नहीं हुआ, लेकिन आग लगते ही वहाँ मुसाफिर वगैरह बैठे होते हैं, तो बड़ा ये एक अच्छा किया आपने। फिलहाल तो आपने BRT सर्विसेज को मुअत्तल कर दिया है, लेकिन कितनी बसेज और वजह क्या सामने आ रही है फिलहाल? मैं बताऊं जी कि इसमें सिर्फ 2 बसों को आग लगी थी। 2 बसों को सिर्फ मामूली चिंगारी थी। जो 2 बसों को आग लगी थी उस पर इनिशियल इन्वेस्टिगेशन भी की जा रही है।
اور جو بس بنانے والی کمپنی ہے اس کے مزید آفیشر جو مزید نمائندگان ہیں وہ بھی آ چکے ہیں. بسز مکمل وارنٹی میں ہیں اور یہ مسافروں کی حفاظت کیونکہ اولین ترجیح محکمے کے اس کے پیش نظر اور جو بس بنانے والی کمپنی تھی اس کی سفارش پر عارضی طور پر اس بس سروس کو معطل کیا گیا ہے. اس کو بہت جلد واپس بحال کر دیا جائے گا. لیکن چونکہ مسافروں کی حفاظت ہمارے لیے اولین ترجیح ہے, اس پہ کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا, تو اس حوالے سے بس سروس کو آئندہ میں معطل کیا گیا. جی ٹھیک ہے. اچھا, یہ بس بنانے والی کمپنی کیا کوئی چائنیز کمپنی ہے؟ آپ نام ان کا شیئر کریں گے, اور کب وہ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں؟ کیا ان کی ٹیم پہنچ چکی ہے؟ بس بنانے والے جو حکام ہیں, جو آفیسرز ہیں, وہ آ چکے ہیں پشاور, پہلے بھی آئے تھے, آج بھی پہنچ گئے. تو آپ ان کی کمٹمنٹ کا اندازہ لگا سکتے ہیں. ان کے بظاہر جو ہے وہ مینوفیکچرنگ فالٹ لگ رہا ہے, جس کے حوالے سے جو بس بنانے والی کمپنی ہے خود آ گئی. پاکستان میں پہلی ہائیبرڈ بسز ہیں جو کہ انٹروڈیوس ہوئی ہیں, اور اس حوالے سے جو بس بنانے والی کمپنی ان کے جو آفیشرز ہیں وہ پہنچ چکے ہیں, اور بہت جلد سے رپورٹ مرتب کر کے اس کو شیئر کر دیا جائے گا. جی اچھا, تو اس میں جو ہماری تھوڑی بہت معلومات ہے, کوئی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بیٹری کا ایشو آ رہا ہے ان بسز کا, اور اس کی وجہ سے ان کو فی الحال جو ہے وہ زبردست وقت ہے میرے لیے. اچھا, اور اپیرنٹلی بیٹری میں آگ لگی تھی, بالکل لگی تھی. جی تو اس کے حوالے سے بھی جو آفیشرز ہیں بس بنانے والی کمپنی ان کا بھی وہ پہنچ چکے ہیں, اس پہ تحقیقات کر رہے ہیں. اچھا عمیر, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں چنگاری لگی تھی, لیکن ابھی تک تو 4-5 ویڈیوز تو میں دیکھ چکا ہوں مختلف ڈیز پہ, تو ٹوٹل کتنی بسز میں اب تک ان بیٹریوں کو آگ لگی؟ 2 بسز میں آگ لگی تھی, 2 بسز میں چنگاری تھی. جی کیمرے کے ڈفرینٹ اینگل سے اگر دیکھ سکتے ہیں تو وہ تو ملٹیپل بسز ہو سکتی ہیں, لیکن بظاہر میں کو جو آفیشیل ہے کہ 2 بسز پہ آگ لگی تھی, اور 2 بسز نہیں, 2 پہ تو آج آگ لگی ہے نا, اس سے پہلے بھی لگی تھی. نہیں جی, آج میں بتا دوں, آج ایک چنگاری تھی معمولی نوعیت کی, جس کو بس میں موجود آگ بجھانے والے آلے کی مدد سے بجھا لیا گیا تھا. اس سے قبل 2 بسز میں جو آگ لگی تھی اور ایک بس میں چنگاری لگی تھی. ٹھیک ہے. چلے, تو یہ پھر انہوں نے کوئی ٹائم لائن آپ کو دی ہے کہ کتنے دنوں میں یہ انویسٹیگیٹ کر کے آپ کو بتائیں گے؟ جی بہت جلد کر کے جی مرتب کر لیا جائے گا. جی اچھا, اور اگر مینوفیکچرنگ فالٹ ہوا تو پھر آپ کیا کریں گے؟ بسز کو اگر گراؤنڈ کر دیے گئے تو بی آر ٹی کیسے چلے گی؟ جی وہ ریپلیس ہوں گی اور درست کر کے واپس فیلڈ میں آئیں گی, اور روٹ پہ آئیں گے, اس سے پہلے نہیں آئیں گی. بہت بہت شکریہ. ٹرانس پشاور کے ترجمان ہمارے ساتھ موجود تھے. لیکن یہاں پر سوال یہ ہے کہ ان بسز کی خریداری کس نے اور کیسے کی, کس کمپنی سے ہوئی, ان تمام معاملات کی ڈیفینیٹلی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, کیونکہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے, 70 ارب روپے اس پر آلریڈی لگ چکے ہیں. اب اگر بسز کو آپ نے گراؤنڈ کر دیا اور کمپنی نے یہ کہہ دیا مینوفیکچرنگ فالٹ ہے, یہ بسز چل ہی نہیں سکتی, تو اس کا مطلب بی آر ٹی تب تک بند رہے گی جب تک نئی بسز نہیں آ جاتی. تو آج کے پروگرام پر ناظرین آپ کے فیڈ بیک کے منتظر رہیں گے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @بڑی بات. مجھے میری ٹیم سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.